पंजाब असम्बली की तहलील रोकने के लिए नू लीग मुतहरिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम बैठक, जिसमें पंजाब की सियासी सूरत-ए-हाल पर मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन में इजलास हुआ, जिसमें साद रफीक, अयाज सादिक, सुलेमान रफीक, मालिक अहमद खान, अताउल्लाह तारड़ और दीगर अफराद शरीक हुए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में पंजाब की सियासी सूरत-ए-हाल पर मुशावरत की गई, जबकि इजलास में पंजाब असम्बली को 23 दिसंबर को तहलील करने से मुतल्लिक पार्टी हिकमत अमली पर मुशावरत जारी है। लाहौर हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से तोशाखाना से खरीदे गए तहाइफ की तफसीलात तलब कर ली। लाहौर हाई कोर्ट में तोशाखाना से तहाइफ लेने की तफसीलात की फराहमी के लिए दरख्वास्त पर समात हुई। दौरान समात वफाकी हुकूमत के वकील ने कहा कि तोशाखाना के तहाइफ की मालूमात खुफिया है, तफसीलात फराहम नहीं की जा सकती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज तलब कर लिया। जराये के मुताबिक पार्लिमानी लीडर हसन मुर्तजा की क़यादत में पार्टी के अरकान आज साबिक सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेंगे। पार्लिमानी पार्टी की आसिफ जरदारी से 3 बजे बिलावल हाउस में मुलाकात मुतवक्की है। फुटबॉल की आलमी बादशाहत का ताज अर्जेंटाइन के सर पर सज गया। लियोनेल मेसी ने अपना आखिरी वर्ल्ड कप यादगार बना लिया। सनसनीखेज मुकाबले के बाद अर्जेंटाइन ने दिफाई चैंपियन फ्रांस को 4 के मुकाबले में 2 गोल से हराकर तीसरी बार फुटबॉल वर्ल्ड कप का टाइटल जीत लिया। कतर के ल्यूसल स्टेडियम में खेले गए मेगा इवेंट के हाई वोल्टेज मैच में दिफाई चैंपियन फ्रांस और 2 दफा की फातेह टीम अर्जेंटाइन के मबैन असाब शिकन मुकाबला देखने को मिला। मैच के पहले हाफ में दोनों टीमों ने जारहाना खेल का मुजाहरा करके एक दूसरे पर दबाव डाले रखा। फीफा वर्ल्ड कप 2022 जीतने के बाद अर्जेंटीना के स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी का रिटायरमेंट से मुतल्लिक बड़ा ऐलान। फुटबॉल की दुनिया के मायनाज खिलाड़ी लियोनेल मेसी ने अक्टूबर में कहा था कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 का फाइनल उनके लिए कैरियर का आखिरी वर्ल्ड कप होगा। बरतानवी मीडिया के मुताबिक एक इंटरव्यू में 35 साल फुटबॉलर का कहना था कि इतवार को होने वाला वर्ल्ड कप फाइनल उनका अपने मुल्क की जानिब से आखिरी वर्ल्ड कप मैच होगा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की अर्जेंटीना को मुबारकबाद। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि मेसी के गोल शानदार थे, फ्रांस ने भी जबरदस्त खेला और 2 बार कम बैक किया। एम्बापे की हैट्रिक लोगों को हमेशा याद रहेगी। उनका कहना था कि दोस्त मुल्क कतर को वर्ल्ड कप 2022 कामयाब का इनेकाद करवाने पर मुबारकबाद पेश करता हूं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि फाइनल में कांटेदार मुकाबला हुआ। इन्होंने मेगा इवेंट के कामयाब इनेकाद पर कतर को मुबारकबाद दी। अर्जेंटीना की जीत लियारी झूम उठा, बिलावल ने वीडियो शेयर कर दी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल में अर्जेंटीना को दिफाई चैंपियन फ्रांस के खिलाफ जीत पर मुबारकबाद दी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपने ट्वीट में अर्जेंटीना की जीत पर लियारी में होने वाले जश्न की वीडियो भी शेयर की। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि असम्बली तोड़ने की समरी पर दस्तखत करके इमरान खान को दे चुका, मगर असम्बलियां तोड़ना मुल्क और मईशत के लिए नुकसानदेह होगा। परवेज इलाही ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि वफाकी और सूबाई दोनों हुकूमतें चलती रहें। इन्होंने कहा कि सोलो फ्लाइट नवाज शरीफ भी करते थे, सो फारिग हो गए। जनरल फैज हमीद डंडी ना मारते तो इमरान खान किसी को जेलों में भी बंद ना कराते। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि परवेज इलाही के बयान से हैरत हुई, लेकिन ये इतनी बड़ी बात नहीं कि जिससे ताल्लुकात मुतासिर हों। काफ लीग एक अलग सियासी जमात है, उनकी राय मुख्तलिफ हो सकती है। उन्होंने मजीद कहा कि परवेज इलाही ने बाजवा का नाम न लेने से मुतालिक इमरान खान से कोई बात नहीं की, वो तमाम मीटिंग्स में मौजूद थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी जनरल असद उमर का कहना है कि पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है। मुल्क में कानून की बालादस्ती के लिए जिहाद हो रहा है। जिस मुल्क में कानून पर अमल दरामद नहीं हो वहां जमहूरियत का कोई फायदा नहीं। इन्होंने कहा कि पाकिस्तान के जमहूरी अमल में बहुत सी रुकावटें आई हैं। पाकिस्तान में चंद अफराद के फैसले नहीं चलने चाहिए। आज भी दुनिया देख रही है, पाकिस्तान में कानून ताकतवर नहीं।
الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا کہ اسمبلی تحلیل ہوئی تو نیا مینڈیٹ 5 سال کے لیے ہوگا. قومی و صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن 1 تاریخ پر کرانا آئینی تقاضا نہیں. اسمبلی تحلیل ہونے کی صورت میں پوری اسمبلی کا انتخاب ضمنی الیکشن نہیں ہوتا. الیکشن کمیشن نے مزید کہا کہ قومی اسمبلی میں استعفے منظور ہوئے تو ضمنی انتخاب ہوگا. انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان کی عبوری ضمانت میں 10 جنوری تک توسیع کر دی. عدالت نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف احتجاج پر تھانہ سکجانی میں درج مقدمے پر سماعت کی. سابق وزیر اعظم عمران خان کے وکیل بابر امان عدالت کے روبرو پیش ہوئے. عدالت نے درخواست منظور کرتے ہوئے سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دی. رہنما پاکستان مسلم لیگ نون اور وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ صوبائی اسمبلیاں توڑنے کا واحد مقصد دباؤ بڑھا کر نااہلی اور گرفتاری سے بچنا ہے. فرد واحد کی ضد کے تابع 2 صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کروائے گئے تو ان کے نتائج متنازع رہیں گے. ٹویٹر پر جاری پیغام میں وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ نئی حکومت اپنے انتخاب کا جواز ڈھونڈتے اپنی ٹرم اور قوم کا قیمتی وقت ضائع کر دے گی. استحکام کے لیے غیر متنازع انتخابات کا انعقاد لازم ہے. نااہلی اور گرفتاری سے ڈرنے کی بجائے مقدمات کا عدالت میں سامنا کریں. انڈس ہائی وے پر المناک ٹریفک حادثہ، 2 بسوں میں تصادم، 8 افراد جاں بحق. انڈس ہائی وے شاہ والی کے مقام پر 2 مسافر بسیں آپس میں ٹکرا گئیں جس کے نتیجے میں 8 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے. جبکہ متعدد افراد زخمیوں کو شاہ والی اور رجان ہسپتال منتقل کر دیا گیا. ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ ایک مسافر بس پشاور سے کراچی اور دوسری بس کوئٹہ سے راجن پور آ رہی تھی، جبکہ یہ خوفناک حادثہ دھند کے باعث پیش آیا. مختلف مقامات پر گہری دھند، کئی موٹر ویز بند کر دی گئی. موٹر وے M2 لاہور سے خانقاہ ڈوگرہ تک بند کر دی گئی، جبکہ دھند کی وجہ سے ملتان موٹر وے فیض پور سے سمندری تک بند. موٹر وے M3 رجانہ سے فیض پور تک بند کی گئی. ترجمان موٹر وے کا کہنا ہے کہ شہری دوران ڈرائیونگ احتیاطی تدابیر اختیار کریں. ٹویٹر نے فیس بک، انسٹاگرام سمیت دیگر حریف سوشل میڈیا سائٹس کے لنک پوسٹ کرنے پر پابندی لگانے کا اعلان کر دیا. سوشل میڈیا کمپنی کا کہنا ہے کہ جو اکاؤنٹ صارفین کو متبادل پلیٹ فارم کی ہدایت کرتے ہیں انہیں معطل کر دیا جائے گا. سوشل میڈیا سائٹس کے لنکس پر پابندی کے باوجود ٹویٹر پر اشتہارات کی اجازت ہوگی. السلام علیکم، کوہ نور نیوز کے ساتھ میں ہوں ناصر منہاس. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. نیوز بلیٹن کا آغاز کریں گے ایک بریک کے بعد. بلیٹن میں خوش آمدید. پنجاب اسمبلی کی تحلیل روکنے کے لیے نون لیگ متحرک ہو گئی، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اہم بیٹھک ہوئی جس میں پنجاب کی سیاسی صورتحال پر مشاورت کی گئی. تفصیلات کے مطابق پنجاب اسمبلی تحلیل ہونے سے بچانے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ماڈل ٹاؤن میں اجلاس ہوا، جس میں سعد رفیق، ایاز صادق، سلیمان رفیق، ملک احمد خان، عطا اللہ تاڑر اور دیگر شریک ہوئے. وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں پنجاب کی سیاسی صورتحال پر مشاورت کی گئی ہے، جبکہ اجلاس میں پنجاب اسمبلی کو 23 دسمبر کو تحلیل کرنے سے متعلق پارٹی حکمت عملی پر مشاورت جاری ہے. شہباز شریف کی زیر صدارت اہم بیٹھک میں آئندہ کی حکمت عملی پر غور کیا گیا، جبکہ اجلاس میں یہ بھی فیصلہ ہوا کہ وزیر اعلیٰ کو گورنر کے ذریعے اعتماد کے ووٹ کا کہا جائے گا، جبکہ پارٹی قیادت نے ممبران پنجاب اسمبلی آئندہ ہفتے لاہور میں ہی رہنے کا حکم دے دیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج طلب کر لیا. پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ کی قیادت میں پارٹی ارکان آج سابق صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات کریں گے. پارلیمانی پارٹی کی آصف زرداری سے 3 بجے بلاول ہاؤس میں ملاقات متوقع ہے. آصف علی زرداری سے پیپلز پارٹی پنجاب اور لاہور کے عہدیدار بھی ملاقات کریں گے.
वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि असम्बली तोड़ने की समरी पर दस्तखत करके इमरान खान को दे चुका हूं, मगर असम्बलियां तोड़ना मुल्क और मईशत के लिए नुकसानदेह होगा। अपने एक इंटरव्यू में परवेज इलाही ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि वफाकी और सूबाई दोनों हुकूमतें चलती रहें। इन्होंने कहा कि सोलो फ्लाइट नवाज शरीफ भी करते थे, सो फारिग हो गए। जनरल फैज हमीद डंडी ना मारते तो इमरान खान किसी को जेलों में भी बंद ना कराते। परवेज इलाही ने कहा कि उस्मान बुज़दार ने पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया था, मैंने 4 माह में सब ठीक किया, एक दिन आराम नहीं किया, मगर अब ऊपर से डंडा चल गया तो चल गया। इन्होंने चौधरी शुजात के साथ ताल्लुकात की बहाली की तस्दीक करते हुए कहा कि जुम्मे को उनके साथ नमाज पढ़ी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि परवेज इलाही के बयान से हैरत हुई, लेकिन ये इतनी बड़ी बात नहीं कि जिससे ताल्लुकात मुतासिर हों। फवाद चौधरी ने अपने एक बयान में कहा कि काफ लीग एक अलग सियासी जमात है, उनकी राय मुख्तलिफ हो सकती है। उन्होंने मजीद कहा कि परवेज इलाही ने बाजवा का नाम न लेने से मुतल्लिक इमरान खान से कोई बात नहीं की, वो तमाम मीटिंग्स में मौजूद थे। निजी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में परवेज इलाही ने बताया था कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद डंडी ना मारते तो इमरान खान किसी को जेलों में भी बंद ना करवाते। इन्होंने इंकशाफ किया कि जनरल फैज हमीद ने चेयरमैन नैब को कहा कि परवेज इलाही और मोनस इलाही को अंदर कर दे। हमने जनरल बाजवा से शिकायत की तो इन्होंने जनरल फैज की अच्छी ठुकाई की। साबिक वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि इंपोर्टेड सरकार पाकिस्तान में दहशतगर्दी से निपटने में नाकाम रही है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी किए गए बयान में इमरान खान का कहना है कि यह अफगान सरहद पर दोस्ताना अफगान फौज के हमलों के तदारुक में भी नाकाम हुए। हमारे जवान, पुलिस एहलकार और लोग अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के खतरात मगरबी सरहद से हमलों में इजाफा मुजरिमों की इस सरकार के बयानिए में जगह नहीं बना पा रहा। इनकी सारी तवनाइयां NRO2 और इसके तहफ़्फ़ुज़ पर मरकूज हैं। इमरान खान का कहना है कि इंतखाबात सियासी इस्तेहकाम के जरिए मईशत मुस्तहकम करने का वाहिद कुलिया है। मईशत की ज़बू हाली के बावजूद इंतखाबात के इनेकाद से घबरा रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को उनके मुशीर सियाहत और खेल ऑन चौधरी ने जहांगीर तरीन का खुसूसी पैगाम पहुंचाया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुशीर सियाहत और खेल ऑन चौधरी ने मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ऑन चौधरी के दरमियान मुल्की मामलात, पंजाब की सियासी सूरत हाल और महकमाना अमूर पर गुफ्तगू भी हुई। इस मुलाकात के दौरान ऑन चौधरी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को जहांगीर तरीन का खुसूसी पैगाम पहुंचाया। पंजाब असम्बली को बचाने के लिए नून लीग ने बड़ा फैसला कर लिया है। वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ इत्तेमाद के वोट के लिए गवर्नर को बाकायदा तहरीरी दरख्वास्त जमा कराने के ऑप्शन पर इत्तफाक किया गया है। लाहौर मॉडल टाउन में वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून का पंजाब की सियासी सूरत हाल पर अहम इजलास हुआ। इजलास में पंजाब की सियासी सूरत हाल, असम्बलियों की तहलील के बयानात पर आईनी कानूनी मुशावरत मुकम्मल कर ली गई है। नून लीग की कानूनी टीम ने इत्तेमाद के वोट के ऑप्शन पर जाने का मशवरा दिया। इजलास में इत्तेहादियों के साथ आइंदा 48 घंटों में मुलाकातें करने पर इत्तफाक किया गया। नून लीग ने अरकान पंजाब असम्बली और आजाद अरकान को लाहौर पहुंचने की हिदायत कर दी है। काफ लीग से भी राब्तों का टास्क चौधरी शुजात हुसैन को देने पर इत्तफाक हुआ है। आसिफ अली जरदारी ने PTI के नाराज अरकान से राब्तों का इंदिया दे दिया है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि इंडस हाईवे पर 2 मुसाफिर बसों में खौफनाक तसादुम के नतीजे में 8 अफराद जान बहक हो गए। इंडस हाईवे शाहवाली के मकाम पर 2 मुसाफिर बसें आपस में टकरा गईं, जिसके नतीजे में 8 अफराद मौका पर ही दम तोड़ गए, जबकि मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए। जख्मियों को शाहवाली और रुझान अस्पताल में मुंतकिल किया गया। रेस्क्यू ज़राए का कहना है कि एक मुसाफिर बस पेशावर से कराची और दूसरी बस कोयटा से राजनपुर आ रही थी, जबकि यह खौफनाक हादसा धुंध के बाइस पेश आया है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने साबिक वजीर आजम और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की अबूरी जमानत में 10 जनवरी तक तोसी कर दी। इस्लामाबाद में इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ एहतजाज पर ताना सगजानी में दर्ज मुकदमे पर समाअत की। साबिक वजीर आजम इमरान खान के वकील बाबर अवान अदालत के रूबरू पेश हुए। बाबर अवान ने तिब्बी बुनियादों पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की।
عدالت نے درخواست منظور کرتے ہوئے سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت سے توشہ خانہ سے خریدے گئے تحائف کی تفصیلات طلب کر لیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں توشہ خانہ سے تحائف لینے کی تفصیلات کی فراہمی کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ دوران سماعت وفاقی حکومت کے وکیل نے کہا کہ توشہ خانہ کے تحائف کی معلومات خفیہ ہیں، تفصیلات فراہم نہیں کی جا سکتی۔ لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ جب ٹیکس ریٹرنز میں تحفہ ظاہر ہو گیا تو پھر کیسے خفیہ رہ سکتا ہے؟ آپ تفصیلات پیش کریں، عدالت طے کرے گی کہ خفیہ ہے یا نہیں۔ عدالت نے توشہ خانہ سے خریدے جانے والے تحائف کی تفصیلات طلب کرتے ہوئے وفاقی حکومت کو 16 جنوری تک تفصیلات فراہم کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا ہے کہ اسمبلی کی تحلیل ہوئی تو نیا مینڈیٹ 5 سال کے لیے ہوگا۔ ذرائع کے مطابق الیکشن نے کہا کہ قومی و صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن ایک تاریخ پر کرانا آئینی تقاضا نہیں۔ اسمبلی تحلیل ہونے کی صورت میں پوری اسمبلی کا انتخاب ضمنی الیکشن نہیں ہوتا۔ الیکشن کمیشن نے مزید کہا کہ قومی اسمبلی میں استعفے منظور ہوئے تو ضمنی انتخاب ہوگا۔ اسمبلیاں تحلیل ہوئی تو 90 روز میں الیکشن کرانے ہوں گے۔ 90 روز میں انتخابات کرانا آئینی تقاضا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مشیر سیاحت و کھیل اون چودھری نے ملاقات کی اور پنجاب کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مشیر سیاحت و کھیل اون چودھری نے اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں پنجاب سمیت ملک کی مجموعی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ اون چودھری نے جہانگیر ترین کا خصوصی پیغام بھی پہنچایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی گزشتہ روز پاکستان مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین سے لاہور میں ملاقات ہوئی تھی، جس میں ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پنجاب حکومت کی ترجمان مسرت جمشید چیمہ کا کہنا ہے کہ آصف علی زرداری کی پنجاب میں کوئی سازش نہ پہلے کامیاب ہوئی اور نہ اب ہوگی۔ ایک بیان میں مسرت جمشید چیمہ نے کہا کہ آصف علی زرداری پاکستان کی سیاست میں کرپشن اور بدعنوانی کا استعارہ ہے۔ مسرت جمشید چیمہ کا کہنا ہے کہ زمینوں کے صداقت نے سندھ میں سیلاب متاثرین کے لیے آنے والی امداد تک ہڑپ کر لی۔ گزشتہ روز پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین اور سابق صدر آصف علی زرداری نے چودھری شجاعت حسین سے بھی ملاقات کی تھی۔ بلدیاتی انتخابات کے ایک بار پھر التوا کا شکار ہونے کا خدشہ بڑھ گیا۔ شہری اقتدار میں 7 سال بعد 31 دسمبر کو ہونے والے بلدیاتی انتخابات یونین کونسلز کی تعداد میں اضافے کے پیش نظر وزارت داخلہ کی جانب سے اسمبلی کابینہ کو ارسال کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے چیف رپورٹر محمد اویس گردیزی، جو اس وقت لائن فون پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بالکل، اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات میں تاخیر کا اس وقت خدشہ پیش آ چکا ہے، امکانات پیدا ہو چکے ہیں۔ وزارت داخلہ نے یونین کونسل کی تعداد میں اضافے کی سمری جو ہے وہ کابینہ کو بھجوا دی ہے۔ آبادی میں اضافے کے پیش نظر یونین کونسل کی تعداد میں اضافہ ہونا چاہیے، یہ کہنا تھا وزارت داخلہ کا، جو انہوں نے سمری بھیجی ہے کابینہ کو۔ اسلام آباد میں 2017 کی مردم شماری کی بنیاد پر 101 یونین کونسل قائم کی جا چکی تھی، لیکن اس وقت جو سمری وزارت داخلہ نے کابینہ کو بھیجی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسلام آباد کی آبادی میں مردم شماری کے 5 سال بعد آبادی تقریباً 205 ملین تک پہنچ چکی ہے۔ موجودہ آبادی کے تناسب سے اسلام آباد کی یونین کونسل کی تعداد 125 ہونی چاہیے۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 31 دسمبر کو ہونے تھے، جو کہ اب اگر کابینہ سے سمری منظور ہوتی ہے تو اسلام آباد میں جو بلدیاتی انتخابات ہیں وہ مقررہ وقت پر نہیں ہو سکتے۔ دوسری جانب میں آپ کو بتانا چاہوں کہ اگر تو 31 دسمبر کو بلدیاتی انتخابات ہوئے جو کہ 7 سال کے بعد ہو رہے ہیں، تو اس موقع پر دنگے اور فسادات کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا چکا ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 7 سال بعد جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں، 101 یونین کونسل نے اپنے امیدواران کے انتخابات کے لیے 9,84,470 ووٹر جو ہیں اپنا
حق رائے دہی استعمال کریں گے. تاہم الیکشن کے موقع پر ہر جو شہر اقتدار ہے اس میں فسادات کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا چکا ہے. ذرائع کے مطابق اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کے موقع پر فسادات اور دنگے ہو سکتے ہیں، جبکہ جرائم پیشہ افراد اور گنڈوں کی مداخلت کا بھی امکان موجود ہے. ان اطلاعات کے بعد پورے دارالحکومت کو حساس قرار دیا جا چکا ہے اور وفاقی پولیس نے امن و امان یقینی بنانے کے لیے قواعد تشکیل دے دیے ہیں. لیکن اس وقت بظاہر لگ یہ رہا ہے کہ اگر تو کابینہ سے سمری منظور ہو جاتی ہے تو بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ 2 سے 3 مارچ تک کے لیے ملتوی کیے جا سکتے ہیں. عمر ویس گردیسی، آپ نے تفصیل لگا کی، آپ کا بے حد شکریہ. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ لیونل میسی نے اپنا آخری ورلڈ کپ یادگار بنا لیا. سنسنی خیز مقابلے کے بعد ارجنٹائن نے دفاعی چیمپئن فرانس کو 4 کے مقابلے میں 2 گول سے ہرا کر تیسری بار فٹ بال ورلڈ کپ کا ٹائٹل جیت لیا. قطر کے لوسل اسٹیڈیم میں کھیلے گئے میگا ایونٹ کے ہائی وولٹیج میچ میں دفاعی چیمپئن فرانس اور 2 دفعہ کی فاتح ٹیم ارجنٹائن کے مابین اعصاب شکن مقابلہ دیکھنے کو ملا. میچ کے پہلے ہاف میں دونوں ٹیموں نے جارحانہ کھیل کا مظاہرہ کر کے ایک دوسرے پر دباؤ ڈالے رکھا. میچ کے 23ویں منٹ میں ارجنٹائن کے تجربہ کار کھلاڑی لیونل میسی نے گیند کو جال میں پہنچا کر اپنی ٹیم کو ایک بار برتری دلا دی. اس کے 13 منٹ بعد ہی ارجنٹائن کے کھلاڑی ڈی ماریا نے گول کر کے اپنی ٹیم کی برتری کو مضبوط کر دیا. پہلے ہاف کے اختتام پر دفاعی چیمپئن کوئی گول نہ کر سکی. دوسرے ہاف کے دوران فرانس کی ٹیم 2 گول ہونے کی وجہ سے نفسیاتی دباؤ کا شکار رہی. ارجنٹائن نے 35 منٹ تک اپنا بھرپور دفاع کیا، لیکن فرانس کے نوجوان فٹ بالر کا کلیان امباپے نے 2 منٹ میں 2 گول کر کے میچ برابر کر دیا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے ارجنٹائن کو فٹ بال کا عالمی چیمپئن بننے پر مبارکباد دی. ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ میسی کے گولز شاندار تھے، تاہم فرانس نے بھی زبردست کھیلا اور 2 بار کم بیک کیا. امباپے کی ہیٹ ٹرک لوگوں کو ہمیشہ یاد رہے گی. ان کا کہنا تھا کہ دوست ملک قطر کو ورلڈ کپ 2022 کے کامیاب انعقاد پر مبارکباد پیش کرتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ فائنل میں کانٹے دار مقابلہ ہوا. انہوں نے میگا ایونٹ کے کامیاب انعقاد پر قطر کو مبارکباد دی. شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ان کے نزدیک سعودی عرب اور مراکش کے اپ سیٹ ٹورنامنٹ کی نمایاں بات تھی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے فٹ بال ورلڈ کپ کے فائنل میں ارجنٹینا کو دفاعی چیمپئن فرانس کے خلاف جیت پر مبارکباد دی. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر بلاول بھٹو زرداری نے لیاری، کراچی اور پاکستان کی جانب سے ارجنٹینا کو چیمپئن بننے پر مبارکباد دی. بلاول بھٹو زرداری نے اپنے ٹویٹ میں ارجنٹینا کی جیت پر لیاری میں ہونے والے جشن کی ویڈیو بھی شیئر کی ہے. قطر میں ہونے والا فیفا ورلڈ کپ 2022 ارجنٹینا کی جیت کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا. پہلی بار عرب دنیا میں فٹ بال ورلڈ کپ کا انعقاد ہوا. ایونٹ شروع ہونے سے پہلے قطر پر جتنے تحفظات ظاہر کیے گئے، قطر کی میزبانی اس سے کہیں زیادہ اچھی اور معیاری ثابت ہوئی. شاندار میزبانی کرنے پر قطر نے فٹ بال مداحوں کے دل جیت لیے. 8 سٹیڈیمز میں لاکھوں غیر ملکی شائقین نے قطر آ کر میچ دیکھا. دنیا نے قطر کی تعریفوں کے پل باندھ دیے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ فیفا ورلڈ کپ 2022 جیتنے کے بعد ارجنٹینا کے اسٹار فٹ بالر لیونل میسی نے ریٹائرمنٹ سے متعلق بڑا اعلان کیا ہے. فٹ بال کی دنیا کے مایہ ناز کھلاڑی لیونل میسی نے اکتوبر میں کہا تھا کہ فیفا ورلڈ کپ 2022 کا فائنل ان کے کیریئر کا آخری ورلڈ کپ ہوگا. برطانوی میڈیا کے مطابق ایک انٹرویو میں 35 سالہ فٹ بالر کا کہنا تھا کہ اتوار کو ہونے والا ورلڈ کپ فائنل ان کا اپنے ملک کی جانب سے آخری ورلڈ کپ میچ ہوگا. میسی کا کہنا تھا کہ میں خود خوش قسمت ہوں کہ میگا ایونٹ میں میرا سفر فائنل میں ختم ہو رہا ہے. یہ میرے لیے اطمینان بخش بات ہے. مایہ ناز فٹ بالر کا کہنا تھا کہ اگلے ورلڈ کپ میں 4 سال کا عرصہ ہے، اس لیے میرا نہیں خیال کہ میں آئندہ ورلڈ کپ کھیل سکوں گا. ورلڈ کپ کا اس طرح سے اختتام کرنا زبردست ہے. قطر میں جاری فٹ بال ورلڈ کپ 2022 کے فائنل میں ارجنٹینا نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد فرانس کو شکست دے کر 36 برس بعد دوبارہ فٹ بال کی دنیا کا حکمران بن گیا ہے. وہیں سٹار میسی نے اپنے کیریئر کی طرح اس ایک ورلڈ کپ میں بھی کئی ریکارڈ اپنے نام کیے. سب سے پہلے میسی نے ورلڈ کپ میں 26 میچز کھیل کر عالمی ریکارڈ بنایا ہے، جبکہ 19 میچز میں کپتانی کرنے والے واحد کھلاڑی بننے کا اعزاز بھی اپنے نام کیا. ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ منٹ کھیلنے کا اعزاز بھی میسی کے نام رہا ہے. میسی فیفا ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ مین آف دی میچ ایوارڈ جیتنے والے کھلاڑی بھی بن گئے. فائنل کے بعد بہترین کھلاڑی قرار پائے، جبکہ قطر ورلڈ کپ میں 5 اور مجموعی طور پر 11 مین آف دی میچ ایوارڈ جیتے.
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी जनरल असद उमर का कहना है कि पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है। कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए असद उमर ने कहा कि मुल्क में कानून की बालादस्ती के लिए जिहाद हो रहा है। जिस मुल्क में कानून पर अमल दरामद नहीं हो वहां जमहूरियत का कोई फायदा नहीं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के जमहूरी अमल में बहुत सी रुकावटें आई हैं। पाकिस्तान में चंद अफराद के फैसले नहीं चलने चाहिए। आज भी दुनिया देख रही है, पाकिस्तान में कानून ताकतवर नहीं, अवाम पर कानून का इतलाक हो रहा है, लेकिन ताकतवर पर कानून नहीं चलता। असद उमर का कहना है कि क्या 22 करोड़ अवाम और एटमी ताकत रखने वाला मुल्क कानून के बगैर चलेगा? बलूचिस्तान में कानून पर अमल दरामद की अशद जरूरत है। वजारत इत्तला से जो मर्जी खबरें चलाएं चला लें, कुछ नहीं होगा। आज सोशल मीडिया का दौर है। पीटीआई रहनुमा ने कहा कि यह समझना होगा कि अब लोगों को डरा धमका कर कुछ कहना आसान नहीं है। मुझ समेत तमाम फैसला साजों को सोचना होगा कि किस तरह आइन की बालादस्ती करनी है। कानून और आइन की बालादस्ती के लिए अदलिया और वकला का अहम किरदार है। बदकिस्मती से इस मुल्क में आज भी सच बोलना आसान नहीं है। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद ने कहा है कि असम्बलियां टूटती हैं या नहीं, लोगों के दिल टूट चुके हैं। सदर सुप्रीम कमांडर हैं, अपना आईनी इख्तियार इस्तेमाल करें। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी पैगाम में साबिक वजीर शेख रशीद ने कहा कि इमरान खान ने अपना वादा पूरा कर दिखाया। असम्बलियां टूटती हैं या नहीं, लोगों के दिल टूट चुके हैं। पीडीएम के पास ना वोट है ना वह आवाम की सपोर्ट, उनके पास सिर्फ नोट है। शेख रशीद का कहना था कि इनकी चोरियों की वजह से कोई पैसे नहीं दे रहा। मुल्क में महंगाई, दहशतगर्दी की लहर और ये इलेक्शन से फरारी है। सदर सुप्रीम कमांडर हैं, अपना आईनी इख्तियार इस्तेमाल करें। सीनियर कॉलम निगार और तज्जियाकार मोहम्मद इस्माइल कासमी ने कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा, मुल्क को दुरुस्त सिमत लेकर जाना है तो दयानतदार क़यादत को एक मौका देना होगा। जमात इस्लामी की क़यादत वाहिद क़यादत है जिस पर कोई नैब का केस नहीं, जबकि फलाही मंसूबे बेशुमार है। इमरान खान हर जमात को चोर कहते हैं, किसी से बात करना पसंद नहीं करते। सुप्रीम कोर्ट को चाहिए वो तोशाखाना केस पर रेफरेंस बनाकर तमाम हुक्मरानों को कटहरे में लाए। उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। पाकिस्तान के अंदर 250 हॉस्पिटल जमात इस्लामी के चल रहे हैं, ये मामूली बात नहीं है। 750 एम्बुलेंस उनकी चल रही हैं। और आपको मजे की बात बताऊं, पाकिस्तान के तकरीबन बड़े बड़े शहरों में उन्होंने अपनी बहुत बड़े बड़े इदारे बनाए हुए हैं और वो बिल्डिंग्स इतनी हैं कि मैं ख्याल 2-2 एकड़ पर हैं। उन इदारों के अंदर यतीम, बेवा, गरीब या माजूर लोग वहाँ रिहाइश अख्तियार करते हैं और वो वहाँ उनके खाने पीने सब चीज़ों का इंतज़ाम वहाँ उनका होता है और उनकी किसी हद तक तरबियत भी हो रही थी। लेकिन मुझे नहीं समझ आती, आप इस मुल्क की किसी सियासी जमात का, चाहे वो मुस्लिम लीग हो, चाहे वो जमीयत उलमा इस्लाम हो, चले मैं इसका भी जिक्र कर लेता हूँ, चाहे वो जनाब अली इमरान खान साहब की पार्टी हो, चाहे वो कोई पार्टी भी हो, मुझे किसी पार्टी के बता दें कि इस मुल्क के अंदर 2 अस्पताल, आप इसको इसमें क्या नाम है, शौकत खानों को नहीं लाएंगे। शौकत खानों तो एक खैराती इदारा आपने बना दिया। आपकी जमात ने क्या किया? किसी जमात के पास 2 हॉस्पिटल भी नहीं है, ना मुस्लिम लीग के पास, ना पीपल पार्टी के पास, ना मौलाना फजल रहमान जमीयत उलमा इस्लाम के पास, किसी के पास नहीं है। लेकिन मुझे समझ, अच्छा फिर सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे बड़ी हैरत होती है कि जमात इस्लामी की किसी लीडर पर एक भी नैप में केस नहीं है, किसी किस्म का नहीं है, लेकिन लोग वोट नहीं देते। अब लोग वोट नहीं देते तो इसका नतीजा तो फिर यही निकलेगा। आप जब दयानतदार क़यादत को नहीं देंगे वोट तो इसका नतीजा यही निकलेगा। इसलिए मेरा ख्याल है कि लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए कि एक मौका मेरा ख्याल है इनको भी दे दें। इमरान खान साहब किसी आदमी के साथ बैठने पर तैयार ही नहीं है। वो स्ट्रेट अवे कहते हैं, हर आदमी को वो कहते हैं ये चोर है। मैं कहता हूँ ये चोर है तो अल्लाह, चोर है तो अच्छी बात है। बल्कि मैं तो एक सुप्रीम कोर्ट से चीफ जस्टिस से दरख्वास्त करूंगा कि वो ये करें कि एक कोई सो मोटिव ऐसे एक्शन लें और एक फुल बेंच बनाएं जिसमें तमाम सियासतदान, चाहे इसमें नवाज शरीफ है, जरदारी है, जो भी है, इनकी चोरी चकारी पर या ये तोशाखाने पर पूरा एक रेफरेंस रखें और कौम को बताएं कि जी किसने चोरी की है। और अगर इन्होंने चोरी की है तो इनको करार वाकई, चाहे वो नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, इमरान खान हो, मौलाना फजल रहमान हो, कोई भी हो, इनको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। एक दूसरी बात यह है कि कौम को गैर संजीदगी से बचाएं। आप ये जलसों में नारे लगाना, फलाना ये है, किरदार कुशी करना या ये कहना ये मेलू है। आप चरसदा में तकरीर करते हैं तो आप अहमद वली को कहते हैं, अहमद वली से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, वो ठीक सियासतदान नहीं होगा, लेकिन उसको कहना ये मेलू है, ये कोई मुनासिब बात नहीं है। आप दूसरे आदमी को कहते हैं कि ये कुकड़ी है, इट्स नॉट ए कुकड़ी। असल में बेसिकली जब आप कह रहे होते हैं तो आप नई नस्ल को पैगाम दे रहे होते हैं
کہ جو مرضی کہو جس مرضی نام پہ کسی کو پکارو. انسانیت کی تذلیق بھی ہے تذلیل بھی ہے. کسی کا نام مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل کہنا میں نہیں, لیکن اولڈ اسکریپ ایسوسی ایشن کی حلف برداری کی تقریب مقامی ہال میں منعقد ہوئی, جس میں اولڈ اسکریپ ایسوسی ایشن کے ممبران نے بڑی تعداد میں شرکت کی. مزید تفصیلات سردار محمود ڈوگر کی اس رپورٹ میں. سکریپ یونین سرگودا کے الیکشن 2023 کا حلف برداری مقامی ہال میں منعقد ہوئی. صدر کے لیے اشرف گجر اور سیکرٹری جنرل حاجی محمد ارشد نے حلف اٹھایا. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ روز سکریپ خریدنے اور فروخت کرنے والے دکانداروں کو پولیس کی طرف سے بلا وجہ تنگ کیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں سکریپ یونین کا قیام عمل میں لائے ہیں. یونین بنانے کا مقصد یہ تھا کہ پولیس ہمیں نجائز تنگ کرتی تھی. حالانکہ ہم ایک نمبر مال خریداری کرتے ہیں, اس کے باوجود بھی پولیس کہتی ہے کہ مال چوری کا ہے. کوئی پولیس کو لے کے آ جاتے ہیں کہ یہ آپ نے اسے مال خریدا ہے, حالانکہ ہم نے اس سے مال نہیں خریدا ہوتا. پھر ہمیں ان پولیس والوں کو بھتہ دینا پڑتا ہے, پھر جا کے ہماری وہ جان چھوڑتے ہیں, حالانکہ مال ہمارا ایک نمبر ہوتا ہے. اس کے بعد میں تمام کباڑیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے جنرل سیکرٹری منتخب کیا ہے. انشاءاللہ ان سب کے لیے میں کام کرتا رہوں گا, دل و جان سے کام کرتا رہوں گا. روپیہ لگانا پڑا روپیہ لگائیں گے, جان دینی پڑی جان دے گا. ان سب بھائیوں کو انشاءاللہ کام کریں گے, آپ سچ پہ چلیں گے انشاءاللہ. رہنما پاکستان مسلم لیگ نون اور وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ صوبائی اسمبلیاں توڑنے کا واحد مقصد دباؤ بڑھا کر نااہلی اور گرفتاری سے بچنا ہے. فرد واحد کی ضد کے تابع 2 صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کروائے گئے تو ان کے نتائج متنازع رہیں گے. ٹویٹر پر جاری پیغام میں وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ نئی حکومت اپنے انتخاب کا جواز ڈھونڈتے اپنی ٹرم اور قوم کا قیمتی وقت ضائع کر دے گی. استحکام کے لیے غیر متنازع انتخابات کا انعقاد لازم ہے. نااہلی اور گرفتاری سے ڈرنے کے بجائے مقدمات کا عدالت میں سامنا کریں. انہوں نے کہا کہ سچے ہیں تو ڈر کیسا, قومی اسمبلی میں آئے, سیاسی قوتوں سے ڈائلاگ کر کے ہی راستہ نکلے گا. ذاتی مفادات کے لیے اسمبلیاں توڑنا ڈکٹیٹرز کی روایت ہے. 2 صوبائی اسمبلیاں توڑنے کا واحد مقصد دباؤ بڑھا کر نااہلی اور گرفتاری سے بچنا ہے. پنجاب کے مختلف علاقوں میں شدید دھند کے باعث اہم موٹر ویز کو بند کر دیا گیا. ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق موٹر وے M2 لاہور سے اسلام آباد تک شدید دھند کے باعث بند کر دی گئی ہے, جبکہ موٹر وے M3 فیض آباد سے رجانہ انٹرچینج تک بند کی گئی ہے. ترجمان موٹر وے نے بتایا کہ موٹر وے M4 کو بھی فیصل آباد سے پنڈی بھٹیاں تک بند کر دیا گیا ہے. موٹر وے پولیس کی جانب سے شہریوں کو محتاط ڈرائیونگ اور غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے. ٹویٹر نے فیس بک, انسٹاگرام سمیت دیگر حریف سوشل میڈیا سائٹس کے لنکس پوسٹ کرنے پر پابندی لگانے کا اعلان کیا ہے. سوشل میڈیا کمپنی کا کہنا ہے کہ جو اکاؤنٹ صارفین کو متبادل پلیٹ فارم کی ہدایت کرتے ہیں انہیں معطل کر دیا جائے گا. سوشل میڈیا سائٹس کے لنکس پر پابندی کے باوجود ٹویٹر پر اشتہارات کی اجازت ہوگی. ٹویٹر کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے بہت سے صارفین دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھی متحرک ہیں, تاہم اب ٹویٹر کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی فری پروموشن کی اجازت نہیں دے گا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ امریکی ڈالر پاکستانی روپے کے مقابلے میں آج بھی اڑان بڑھ رہا ہے. آج صبح کاروبار کے آغاز میں امریکی ڈالر مزید مہنگا ہوا. انٹر بینک میں ڈالر 29 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 225 روپے کا ہو گیا ہے. گزشتہ کاروباری ہفتے کے آخری روز انٹر بینک میں ڈالر 224 روپے 71 پیسے پر بند ہوا تھا, جبکہ دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج صبح کاروبار کا مثبت آغاز ہوا, جو بعد میں منفی رجحان میں تبدیل ہو گیا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 113 پوائنٹس کم ہونے کے بعد 41,187 پر آ گیا. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد حاصل ہوتے ہیں. بلیٹر میں خوش آمدید. ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کو روکنے کے لیے کوششیں. آئی جے پی روڈ اسلام آباد کو بنگش کالونی کے ساتھ ملانے والی پلی کے دونوں طرف حفاظتی دروازے لگا دیے گئے. پلی سے آمد و رفت کا وقت صبح 7 بجے سے رات 9 بجے تک ہوگا اور رات 9 سے صبح 7 بجے تک آمد و رفت بند ہوگی. اس بات کا فیصلہ بنگش کالونی کے معززین کے وفد نے گزشتہ روز ایک اجلاس میں کیا. اس حوالے سے سیاسی و سماجی شخصیت غلام علی خان اور ندیم عباسی نے معززین علاقہ سے ملاقات کی اور آئی جے پی کے ساتھ مہلکہ بنگش کالونی کے دونوں طرف بیریئر لگانے کا پروگرام ترتیب دیا گیا. دروازے نصب کرنے کے موقع پر دعائیہ تقریب بھی منعقد کی گئی.
मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानी सफीर फैसल नियाज तिरमिजी ने दुबई में मुकीम पाकिस्तानी सहाफियों से मुलाकात की, जिसमें मीडिया से वाबस्ता शख्सियात ने बड़ी तादाद में तकरीब में शिरकत की और फैसल नियाज तिरमिजी को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। फैसल नियाज तिरमिजी ने अक्टूबर 2022 में मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए पाकिस्तानी सफीर का ओहदा संभाला है। एम्बेसडर फैसल नियाज तिरमिजी ने मीडिया की अहमियत को उजागर करते हुए कहा कि सहाफी मुआशरे की आंखें और कान होते हैं। मीडिया के जरिए ही हमारी सरगर्मियां और कोशिशें दुनिया तक पहुंचती हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानी मीडिया ने दुरुस्त मौक़िफ़ की हिमायत और दुनिया तक हमारा पैगाम पहुंचाने में काबिल तारीफ किरदार अदा किया है। इन्होंने मजीद कहा कि हम पाकिस्तान के सकाफती विरसे और खूबसूरत मकामात की तशहीर के लिए इस इश्तराक में इजाफे के ख्वाहिशमंद हैं। फैसल नियाज तिरमिजी ने सहाफ़ियों को दावत दी कि वो मीडिया के जरिए तमाम इस्तेमाल करके पाकिस्तान की शानदार तारीख, मनाजिर, सकाफत और खूबसूरती दुनिया तक पहुंचाएं। पाकिस्तानी सफीर का मजीद कहना था कि मुत्तहिदा अरब अमारात की 16 लाख पाकिस्तानी बरादरी ने अमारात की तरक्की में अपनी मेहनत से हिस्सा डाला और कीमती ज़र मुबादला भेजकर पाकिस्तान की तामीर में भी अहम किरदार अदा किया है। पाकिस्तानी मीडिया इस मेहनती कम्युनिटी की मेहनत को उजागर करने में दिलचस्पी ले। सहाफ़ियों ने हुकूमती कोशिशों को उजागर करने के लिए पाकिस्तानी सफीर को अपनी मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी करवाई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा मलक समीन खान ने कहा है कि वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुसलमानों के कातिल मोदी और दहशतगर्द मुल्क भारत का असल चेहरा अक़वाम आलम के सामने पेश करके जुर्रत का मुजाहरा किया है, जो हकाइक पर मबनी है। इस जुर्रतमंदाना तकरीर पर पूरी कौम बिलावल भुट्टो को खराज तहसीन पेश करती है। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ पिंडी घेप में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहसील के ज़ेर एहतमाम कमेटी चौक पर मुनक़िदा एक तकरीब से खिताब करते हुए किया। इन्होंने कहा कि भारतीय खुफिया एजेंसी राह पाकिस्तान में भी दहशतगर्दी कराने में मुलव्वस है, जबकि भारत के मुसलमानों और मकबूजा कश्मीर में भारतीय कत्ल गारतगरी अरसा दराज से जारी है, जिसको रोकने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा को अपना किरदार अदा करना चाहिए। इस मौका पर पीपल्स पार्टी जिला अटक के नायब सदर मलिक उमर, तहसील सदर शेख आफ्ताब हुसैन, एडवोकेट और मलिक फैसल मुनीर समेत दीगर मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा में बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़रूरतमंदाना तकरीर से पाकिस्तानी कौम का सर फख्र से बुलंद हो गया है, जबकि भारत का असल चेहरा बेनकाब होने पर पूरे भारत में सफ़े मातम बिछ गई है। मुकर्ररीन ने कहा कि बिलावल भुट्टो ने आलमी फोरम पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करके अपने नाना शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और वालदा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की याद ताज़ा कर दी है। शोरकोट बार के इलेक्शन के 14 जनवरी को पोलिंग होगी। बार शोरकोट में इलेक्शन की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। प्रोफेशनल लॉयर ग्रुप के सदर के उम्मीदवार खान कलब अब्बास खान है। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी गुलाम शबीर ताहिर से। जी बिल्कुल से मौजूद हूँ शोरकोट बार में। नाज़रीन बताता चलूँगा शोरकोट बार के इलेक्शन की तैयारियां अरूज पे हैं। 14 फरवरी को इलेक्शन मुनक़िद होने जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो उम्मीदवारान हैं उनकी आपस में जो उनकी कैंपेन है वो भरपूर अरूज पकड़ती जा रही है। प्रोफेशनल लॉयर्स ग्रुप जो है उसके उम्मीदवार खान कलब अब्बास खान सियाल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं कि खान साहब बताइएगा, क्या आज आप अपनी कैंपेन भी कर रहे हैं, आप इलेक्शन में भी उतर चुके हैं, आपका ग्रुप जो सीनियर लॉयर्स के साथ आपका ग्रुप मुझसे है, क्या बताएंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मशकूर हूँ जनाब गुलाम शबीर साहब आपका कि आप तशरीफ लाए और मीडिया कवरेज दी। गुजारिश ये है कि जो बार के सीनियर वकला हैं प्रोफेशनल लॉयर्स ग्रुप में और दूसरे ग्रुप में भी, वो पूरे के पूरे जो है उनका जो ज़हनी इंटेंशन है वो यही है कि खान साहब इसमें इलेक्शन में कंटेस्ट करें, जीते, ताकि वकला काज की बुनियाद पर तमाम मामला जो हैं उसको बआसानी तरीके से हल किया जा सके। जो कि बेंच बार का एक मामला होता है, मुख्तलिफ मामलात पे जूनियर्स वकला की जो मामला चल रहे हैं उनको हल किया जाए। और सेकंड बात जो अहम है वो ये है कि हमारा एक ज़हनी एक प्रोग्राम है कि वकला की बाबत बिलखसूस जूनियर वकला की बाबत जो मामलात हैं उनको आसान तरीके से एज़ पर ला हम उन मामलात को जो है वो इख्तिताम पज़ीर हूँ। और बाकी जो है सारे वकला जितने हैं इस बार शोरकोट के वो सारे इस कोशिश में हैं कि ये प्रोफेशनल ग्रुप है और प्रोफेशनल हमारा जो है प्रोफेशन ऑफ लॉर्ड्स है को इसको तकवीयत दी जाए और इस मामले में जो मामलात हैं उसको आसानी तरीके से हल करने के लिए खान साहब ही सदर बने। सर थैंक यू वेरी मच। जी बिल्कुल, उनका यही कहना है कि जो प्रोफेशनल लॉयर्स ग्रुप है ये वाकई ये एक प्रोफेशनल जो लॉयर्स हैं उनका ग्रुप है, उनका ये कहना है। CCPO पेशावर मोहम्मद इजाज की खुसूसी हिदायत पर कामयाब कार्रवाइयों का तसलसल जारी है। इस हवाले से SP कैंट और ASP हयाताबाद डॉक्टर मोहम्मद उमर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हयाताबाद और इतराफ में सरगर्म मोटर कार लिफ्टर, कार स्नैचर्स और मोटरसाइकिल चोर गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया है। मजीद देखते हैं इश्तियाक नूर चमकनी की इस खुसूसी रिपोर्ट। CCO पेशावर मोहम्मद इजाज खान की खुसूसी हिदायत पर कामयाब कार्रवाइयाँ तेजी से जारी।
ایس پی کین اور اے ایس پی حیات آباد ڈاکٹر محمد عمر کی حیات آباد پولیس اسٹیشن میں ایک خصوصی میڈیا پریس بریفنگ میں ایس پی کین نے کہا کہ کین ڈویژن کی تانا حیات آباد پولیس کی ایک اہم کارروائی کی گئی، جس میں حیات آباد اور اطراف میں سرگرم موٹر کار، لفٹر کار سنیچرز اور موٹر سائیکل چور گروہ کو بے نقاب کر دیا گیا ہے۔ کارروائی کے دوران ضلع خیبر، ضلع چارسدہ اور مردان کے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں ملک فہد والد کمان، بختور شاہ والد امیر شاہ اور سجاد والد نادر اور کامران والد اسماعیل شامل ہیں۔ خطرناک گینگ میں مسروقہ گاڑیوں کے چیسس نمبر کرنے والا ماہر اور ریسیور بھی شامل ہے۔ ملزمان نے تجارتی مراکز اور رہائشی علاقوں سے قیمتی گاڑیوں اور موٹر سائیکل چوری کرنے میں ملوث تھے۔ ملزمان مسروقہ گاڑیوں کے انجن، چیسس نمبرز، ٹمبر اور تبدیل کرنے کے بعد جعلی کاغذات بنا کر اونے پونے داموں پر فروخت کرتے تھے۔ کامیاب کارروائی کے دوران 11 عدد مسروقہ گاڑیاں اور 12 عدد موٹر سائیکل برآمد کر لیے گئے۔ ملزمان سے جعلی ڈاکومنٹس، جعلی نمبر پلیٹ، مختلف چابیاں، ٹیمپرنگ سامان اور دیگر مختلف اوزار بھی برآمد کر لیے گئے۔ برآمد شدہ گاڑیوں کے کچھ مالکان کا سوراخ لگا کر ان کو اپنی گاڑیوں کی چابیاں بھی حوالہ کر دی۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ بلٹن میں خوش آمدید۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ایڈیشنل آئی جی پی ایچ پی ریاض نذیر گاڑا کی ہدایت پر ڈی آئی جی پی ایچ پی صادق علی ڈوگر کی زیر صدارت محکمانہ پروموشن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ محکمانہ پروموشن کے لیے کل 25 اسسٹنٹ سب انسپیکٹرز کے کیسز زیر غور آئے۔ ترجمان پنجاب پولیس محمد اسامہ کے مطابق محکمانہ پروموشن اجلاس میں 17 اسسٹنٹ سب انسپیکٹرز کو سب انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی دینے کی منظوری دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر۔ جی وسیم، آگاہ کیجیے گا۔ وسیم، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آگاہ کیجیے گا تفصیلات سے۔ جی بالکل، آپ کی آواز بڑی صاف ستھری آ رہی ہے۔ اگر بات کی جائے ایڈیشنل آئی جی کی، تو ایڈیشنل آئی جی جو پی ایچ پی ہیں، انہوں نے آج اپنے آفس میں ایک اجلاس طلب کیا ہے۔ ریاض نذیر گاڑا کی ہدایت پر ڈی آئی جی پی ایچ پی صادق علی ڈوگر کی زیر صدارت جو ہے وہ محکمانہ پروموشن کمیٹی کا اجلاس سامنے آیا ہے، جس میں محکمانہ پروموشن کے لیے کل 25 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے کیسز زیر غور آئے تھے، جس میں محکمانہ پروموشن اجلاس میں 17 سب انسپیکٹر جو ہے وہ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کو سب انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی کی منظوری دی گئی ہے، اور اسی طرح سے ڈیپ پر ہونے والے افسران کی اسامیاں محفوظ ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جن کو اگلی ڈی پی سی میں پروموٹ کر دیا گیا ہے، جس میں اگر بات کی جائے ایڈیشنل آئی جی پنجاب ہائی وے پٹرولنگ کی، تو ریاض نذیر گاڑا اور ڈی آئی جی پی ایچ پی صادق علی ڈوگر کی ترقی پانے والے افسران کو جو ہے وہ مبارکباد بھی دی گئی، اور اسی طرح سے ایڈیشنل آئی جی پی ایچ پی ریاض نذیر گاڑا کی ترقی پانے والے افسران کو آئندہ بھی ایمانداری، دیانتداری اور لگن سے محکمانہ جو ہے وہ فرائض سر انجام دینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اور یہاں پر ایس ایس پی پی ایچ پی جو ہے وہ ہیڈ کوارٹر عثمان اجاز باجوہ بھی موجود تھے، جبکہ ایس ایس پی ایچ پی لاہور حماد رضا قریشی اور اے آئی جی ایڈمن پی ایچ پی غلام محی الدین کی پروموشن کمیٹی کے اجلاس میں جو ہے وہ شرکت ہوئی تھی۔ جی وسیم صابر، آپ نے تفصیل آگاہ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور پارکنگ کمپنی کے 12 رکنی بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں انسپیکٹر کی سیٹ کو ختم کر دیا گیا ہے، جس پر لاہور پارکنگ کمپنی کے ملازمین سراپا احتجاج ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد عاصم رازہ سے، جو اس وقت چیئرمین لاہور پارکنگ کمپنی عابد میر کے ساتھ موجود ہیں۔ جی عاصم، آگاہ کیجیے گا۔ جی اس وقت ہم چیئرمین لاہور پارکنگ کمپنی عابد میر صاحب کے ساتھ موجود ہیں۔ انہوں نے دھواں دار پریس کانفرنس بھی کی، مافیا کا بھی نام لیا۔ ان سے جانتے ہیں کہ انسپیکٹرز کی کتنی سیٹوں کو ختم کیا گیا ہے، اور جو مافیا ان کے خلاف جو ایک محاذ کھڑا کر رہا ہے، ان کی کیا حقیقت ہے۔ جی سر بتائیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسپیکٹرز کے حوالے سے 6 ہمارے پاس سیٹیں تھیں، اور پچھلے 29 میں بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں پورے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے یونینیمسلی ان سیٹوں کو ابالش کر دیا تھا، ختم کر دیا تھا، اور اس کی جگہ پر ہم نے 3 اے ایمز کی نئی سیٹیں کریٹ کر دی تھی۔
تو اس حوالے سے یہ آپ کو بات کلیئر ہے. دوسری بات آپ نے جو کی ہے ہمارے سپروائزرز کے حوالے سے، وہ میں نے آپ کو تفصیلی بتا دیا کہ ان پر جو کرپشن کے چارجز ہم سے پہلے تھے وہ اس لحاظ سے جو ہے وہ ان کو ہم نے کیا ہے. پھر ہم نے ری شفلنگ کی ہے. جو لوگ 10 سال سے ایک ہی سائٹ پر اور اچھی لاہور کی پرائم سائٹوں پر جو ہے وہ کام کر رہے تھے ان کی ری شفلنگ کی ہے، اور اب وہ جو ہے نا وہ مافیا جو ہے یہ آپے سے باہر ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کارپوریٹ مافیا ہے اور سیاسی مافیا ہے اس کے خاتمے کا یہی حل ہے کہ ہم آؤٹ سورس کی طرف چلے جائیں. جس طرح کہ کمشنر صاحب نے سارے معاملات کو دیکھا ہے، میٹنگ بھی لی ہے، آؤٹ سورس کے ٹی او آرز بن جائیں. ہمارے سی او صاحب بھی اس پر کام کر رہے ہیں، ہمارا پورا بورڈ اس پر کام کر رہا ہے. تو اس کو آہستہ آہستہ ہم آؤٹ سورس کی طرف لے جائیں. اچھا سر، یہ بتائیے گا، آپ نے کہا 10 سال سے یہ ایک ہی سائٹس پہ کام کر رہے تھے اور کروڑوں روپے کا انہوں نے غبن کیا، کیوں نہیں 10 سالوں میں یہ پارکنگ کمپنی اپنا ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکی؟ ہاں، ایک تو اس کا جواب تو پچھلے لوگوں سے ضرور لینا چاہیے. بالکل آپ کو، ہمیں تو 3 ماہ ہوئے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے آڈٹ کا میں نے کہہ دیا، جس پر ابھی گفتگو بھی ہوئی کہ یہ آڈٹ نہیں کروا رہے تھے 3 ماہ سے. میں نے ان کو لکھ کر بھی دیا، زبانی بھی کہا، ان کو نوٹسز بھی دیے، لیکن یہ آڈٹ کے حوالے سے کام کرنے کو تیار نہیں تھے. اس لیے ان پر ذرا سختی بھی تھوڑی سی کی گئی. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ کام ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی. ان کی انڈیویجول فائلز ہم نے منگوائی ہیں. آپ دیکھیں سب کو شوکاز ملے ہوئے ہیں، پرچے بھی ہوئے ہیں، ایف آئی آرز درج ہوئی ہوئی ہیں، اور ریکوریاں بھی ہوئی ہوئی ہیں. 16 لاکھ 12 لاکھ ریکوریاں بھی پولیس نے کی ہوئی ہیں. پھر پولیس نے اپنی فائنڈنگز بھی دی ہوئی ہیں. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے خلاف نہیں ہوا. ہاں، ان کے خلاف اس طرح سے ایکشن نہیں ہوا جیسے ہونا چاہیے تھا. انشاءاللہ اب ہوگا. بہت شکریہ. یہ ہمارے ساتھ عابد میر صاحب، ان کا یہی کہنا تھا کہ جو ہم اچھے اقدامات ہیں. پولیس لائنز کلا گجر سنگھ میں وارڈنز کی میڈیکل سکریننگ کے لیے کیمپ لگایا گیا، جس میں ایک ہفتے کے دوران 1450 ٹریفک وارڈنز کی میڈیکل سکریننگ مکمل کر لی گئی. ڈاکٹر اسد ملی میڈیکل سکریننگ کیمپ کا انہوں نے دورہ کیا. ڈاکٹر اسد ملی نے سکریننگ کیمپ کا جائزہ لیا. سی ٹی او لاہور ڈاکٹر اسد ملی نے کہا کہ ہیپاٹائٹس، ذیابیطس، ٹی بی، بلڈ پریشر سمیت متعدد ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے تعاون سے ہر ماہ کیمپ لگائے جائیں گے. ڈاکٹر اسد ملی نے کہا کہ وارڈنز کی فلاح و بہبود کو ہر صورت یقینی بنایا جا رہا ہے. وارڈنز کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے صحت مندانہ سرگرمیوں کا بھی آغاز کیا گیا ہے. تندرست اور توانا جسم مضبوط اعصاب اور پرسکون ذہن کا عکاس ہے. پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے مالی سال 2022-23 کے صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کے 35ویں اجلاس میں مختلف سیکٹرز کی 9 ترقیاتی اسکیموں کے لیے مجموعی طور پر 18 ارب 76 کروڑ 73 لاکھ 38 ہزار روپے کی منظوری دی. اجلاس کی صدارت چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ عبداللہ خان سنبل نے بذریعہ ویڈیو لنک کی. صوبائی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں ترقیاتی بورڈ کی جانب سے جن اسکیموں کی منظوری دی گئی ہے ان میں لاہور مختلف مقامات پر اوور ہیڈ پیڈسٹرین کراسنگ کی سہولیات کی فراہمی کے لیے 87 کروڑ 25 لاکھ 16 ہزار روپے، لاہور میں سگیاں روڈ کی بہتری و بحالی کے لیے 5 ارب 30 کروڑ 44 لاکھ 65 ہزار روپے، ضلع میاں والی میں ٹبی موڑ MM روڈ سے چور والا موڑ سرگودا روڈ کی کشادگی، دیگر منصوبے شامل ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ لوکل گورنمنٹ بورڈ میں 3 نئے ٹیکنیکل یونٹس بنانے کی منظوری دے دی گئی ہے، جس میں اسٹریٹجک پالیسی یونٹ، میونسپل فائنانس یونٹ اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ یونٹ بنایا جائے گا. 412 ملین کی لاگت سے یہ منصوبہ جون 2024 میں مکمل ہوگا. محکمہ بلدیات نے تینوں یونٹس کے قیام کے لیے ورکنگ مکمل کر لی ہے. میونسپل فائنانس ونگ محکمہ کے تمام مالی معاملات میں معاونت فراہم کرے گا. اس پروجیکٹ کے متعلق سیکٹری بلدیات سید مبشر حسین نے بتایا کہ تمام فائنینشیل اکاؤنٹس کی مینجمنٹ، مانیٹرنگ اور کنٹرولنگ کے لیے SOPs مرتب کرے گا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ لوکل گورنمنٹ کی پالیسیز اور انسٹیٹیوشنل فریم ورک بہتر ہوگی. اسٹریٹجک پالیسی یونٹ پالیسیز کو مؤثر بنانے کے مقامی حکومتوں کی مانیٹرنگ میں معاونت دے گا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ یونٹ میں کانٹریکٹ مینجمنٹ ایکسپرٹس رکھے جائیں گے. تینوں یونٹس بنانے کا اہم مقصد سروس ڈلیوری کو مزید بہتر بنانا ہے. DGPHA ذیشان جاوید کا صحافی کالونی کا دورہ. DGPHA نے صحافیوں کے ہمراہ صحافی کالونی کے پارک میں میپل ٹی پلانٹیشن مہم کے تحت پودا لگایا. شجرکاری کے بعد ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے دعا کی گئی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز.